अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। सिकंदराबाद में टास्क फोर्स और लालागुड़ा पुलिस ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें एक मंशियात सप्लायर, एक पेडलर और 2 सार्फिन शामिल हैं। पुलिस ने उनके कब्जे से 4 किलोग्राम गांजा बरामद कर लिया, जिसकी मालियत तकरीबन 2 लाख रुपए बताई गई है। गिरफ्तार शुदगान की शनाख्त 25 साल नागेश्वर राव केलू, 47 साल हरदीप सिंह, 34 साल प्रियांत विजय और 37 साल गंदम गोवर्धन के तौर पर हुई है। पुलिस के मुताबिक नागेश्वर राव, जो पेशे से मजदूर और ओडिशा का रिहायशी है, कम आमदनी के बाइस मंशियात के कारोबार में मुलविस हुआ। वो साहिबा गोलूरी नामी शख्स की हिदायत पर ओडिशा के मुख्तलिफ अदला में मंशियात सप्लाई करता था। वाक़े के दिन नागेश्वर राव बस के जरिए सिकंदराबाद पहुंचा और उसे मिट्टूगुड़ा रेलवे स्टेशन के करीब इंतजार करने को कहा गया था। वहां हरदीप सिंह, प्रयांत विजय और गोवर्धन ने उसे गांजा खरीदा, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। सहाफियों के एक्रेडिशन कार्ड की मियाद में मजीद 2 माह की तौसी। तेलंगाना हुकूमत की हाई कोर्ट को इत्तला। तेलंगाना हाई कोर्ट में सहाफियों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और एक्रेडिशन कार्ड जियो नंबर 252 और जियो 103 की तरमीमात के खिलाफ तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की जानिब से दायर करदा अर्जी पर आज हाई कोर्ट में समाअत हुई, जिसमें एक्रेडिशन कार्ड की मियाद 30 अप्रैल साल 2026 तक बरकरार रखने की हिदायत दी है। यह अर्जी तेलंगाना उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन की जानिब से दाखिल की गई है, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि मज़कूरा हुकूमती अहकामात से सहाफियों को पेशेवाराना सरगर्मियों और सहूलियात मुतासिर हो सकती हैं। दरख्वास्त गुजारों की नुमाइंदगी मारूफ कानूनदान एडवोकेट बरकत अली खान ने की। समाअत के दौरान स्पेशल एडवोकेट जनरल ने अदालत को आगाह किया कि हुकूमत ने वर्किंग जर्नलिस्ट की पेशेवाराना मसरूफियात में किसी किस्म की रुकावट से बचने के लिए आर्जी तौर पर एक्रेडिशन कार्ड्स की मुद्दत में 2 माह की तौसी का फैसला किया है। अदालत ने सरकारी बयान को रिकॉर्ड पर लेते हुए वादे किया है कि मौजूदा एक्रेडिशन कार्ड्स 30 अप्रैल साल 2026 तक मौसर रहेंगे। साथ ही रियासती हुकूमत को हिदायत दी गई है कि वो मुख्तलिफ जियो के खिलाफ उठाए गए नुकात पर तफसीली जवाब दाखिल करें। अदालत ने केस की समाअत आइंदा 4 हफ्तों बाद मुकर्रर की है। तेलंगाना के जिले मंचिरियाल में चारशंबे की रात 3.9 शिद्दत का ज़लज़ला रिकॉर्ड किया गया। इत्तलात के मुताबिक ये ज़लज़ला रात तकरीबन 11:49 पर आया और उसकी गहराई 10 किलोमीटर बताई गई है। ताहम किसी जानी या माली नुकसान की फौरी तौर पर इत्तला नहीं मिली। वादे है कि हाल ही में हैदराबाद के बाद इलाकों में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे। 10 फरवरी की सुबह तकरीबन 10:10 पर गाजुला रामाराम के मिट गंगोटा और खुतुबुल्लापुर इलाकों में जमीन में गैर मामूली हरकत और तेज आवाज महसूस की गई, जिसके बाइस लोगों में खौफ व हरास फैल गया। ज़लज़ले को महसूस करते ही लोग अपने घरों से बाहर निकल आए और एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त करने लगे। हुकाम की जानिब से सूरत हाल पर नजर रखी जा रही है। पुलिस की टीम बोधन ने गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज बोधन ग्राउंड में लड़कियों को हरासा करने वाले एक ओबाश नौजवान को हिरासत में लेकर SHO बोधन वेंकट नारायण के सामने पेश किया। SHO ने उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के बाद मुलजिम को स्पेशल जुडिशियल सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट बोधन शीश तलपासाई के सामने पेश किया, जहां मुअज़्ज़िज़ जज ने मुलजिम को 2 दिन के लिए जेल भेज दिया। सर्कल इंस्पेक्टर पुलिस बोधन ने खबरदार किया है कि लड़कियों को हरासा करने वालों के खिलाफ शी टीम और मुकामी पुलिस अवाम के ताउन से बाद शनाख्त मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। बोधन शहर के गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज में जारी इंटरमीडिएट इम्तिहानी मरकज का आज जिले कलेक्टर निजामाबाद एल्ला त्रिपाठी ने अचानक मुआयना किया। उन्होंने इम्तिहानात के इनेकाद के तरीक़ेकार का बारीक बीनी से जायजा लिया। जुमेरात को इंटर सेकेंड ईयर का इम्तिहान जारी था। इस दौरान तलबा की हाजिरी रजिस्टर चेक किया। जिला कलेक्टर ने इम्तिहानात कवायद के मुताबिक जारी है या नहीं, इस बात का उन्होंने जायजा लिया। इम्तिहानी मराकज में पीने के पानी की सहूलत, फर्स्ट एड, ANM और टॉयलेट्स व दीगर बुनियादी सहूलियात दस्तियाब है या नहीं, इसका भी जायजा लिया गया। इख्तियार के जिले 30 इम्तिहानी मराकज में इंटर सेकेंड ईयर के इम्तिहानात मुनक्किद हुए। जनरल कोर्सेज में 5832 और वोकेशनल कोर्सेज में 801 तलबा ने शिरकत की, जबकि 133 तलबा गैर हाजिर रहे। कुल 98.3% तलबा ने इम्तिहानात लिखे। एडिशनल कलेक्टर रेवेन्यू BS लता ने मेडपल्ली गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज के साथ साथ कोरटला में BRBM और इब्राहिमपट्टनम गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज का दौरा किया और इम्तिहानी मराकज में किए गए इंतजाम का मुआयना किया।
ضلع جگتیال رائے پٹنم سے گزرنے والی گوداوری ندی پر گوداوری پشکرم کے لیے وسیع انتظامات کے لیے ہر قسم کی تجاویز تیار کی جانی چاہیے۔ جگتیال ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد کا عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس سے خطاب۔ ضلع کلکٹر نے کہا کہ سال 2027 گوداوری ندی پشکرم کے انتظامات متعلقہ حکام کے ساتھ جائزہ لیا۔ ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد نے کہا کہ گوداوری پشکرم کے انتظامات کے لیے ٹھوس تجاویز تیار کی جائے۔ انہوں نے مربوط ڈسٹرکٹ کلکٹریٹ میں سال 2027 گوداوری ندی پشکرم کے انتظامات پر متعلقہ حکام کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ بھینسہ میں بھینسہ بلدیہ کی جانب سے عیدگاہ پر اعلیٰ سطحی انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے بلدیہ وائس چیئرمین ادریس بیگ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے بلدیہ کے ورکروں سے کام میں کسی بھی لاپرواہی کا انتباہ دیا اور عید الفطر پر نمازیوں کو کسی بھی طرح کی تکلیف نہ پہنچے اور ہر طرح کی سہولت ملے۔ اس موقع پر پارٹی ورکر کی کافی تعداد موجود تھی اور کانگریس یوتھ لیڈر نعمان بھی موجود تھے۔ بانسواڑہ میں باداماتی جمعہ بلاک F6 ڈبل بیڈ روم مکان نمبر 247 میں تکمیل سماعت قرآن و دعائیہ مجلس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ یہ پروگرام جناب شیخ شبیر صاحب اور عبدالعزیز صاحب کی اطلاع کے مطابق رکھا گیا۔ اس موقع پر خطاب کے لیے حضرت مولانا مفتی نوید قاسمی امام و خطیب مسجد جبار خصوصی شرکت کریں گے۔ انتظامیہ کی جانب سے امت مسلمہ سے اپیل کی گئی ہے کہ باداماتی جمعہ بلاک F6 میں اپنی خواتین کو روانہ کریں۔ تمام خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام کیا گیا ہے۔ دہلی کے بی ایس آباد کی کاغذ نگر بلدیہ وائس چیئرپرسن ڈاکٹر کی انیتا نے اپنے ہمراہ BRS بلدیہ کونسلرز کے ساتھ مل کر کاغذ نگر بلدیہ وائس چیئرپرسن ڈاکٹر کی انیتا نے آصف آباد پہنچ کر ڈسٹرکٹ ایڈیشنل کلکٹر ڈیوڈ سے ملاقات کرتے ہوئے کاغذ نگر بلدیہ کے حدود میں عوامی مسائل اور پینے کے پانی کے مسئلے سے متعلق مسائل کی یکسوئی کے لیے تحریری طور پر نمائندگی پیش کی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ایڈیشنل کلکٹر کاغذ نگر بلدیہ کے حدود میں موجود عوامی مسائل کی یکسوئی کے لیے اقدامات کرنے کا کاغذ نگر بلدیہ کونسلروں کو بھروسہ دیا۔ بودھن کے وارڈ نمبر 1 میں گزشتہ روز سپہر مچھروں کی روک تھام کے لیے بلدیہ بودھن کی جانب سے خصوصی مہم چلائی گئی۔ شہر کے مدافعات میں واقع محلہ اچن پلی میں میونسپل عملے کی جانب سے مچھر کش محلول کا چھڑکاؤ کرتے ہوئے صاف صفائی کی مہم چلائی گئی۔ اس موقع پر بودھن میونسپل کمشنر جادو کرشنا نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے اطراف و کناف صاف و صفائی کا خیال رکھیں اور کہیں بھی پانی جمع نہ ہونے دیں تاکہ مچھروں کی افزائش کو روکا جا سکے۔ سلسلہ ضلع کے انٹیگریٹڈ آفس کمپلیکس میں قائم کلکٹر چیمبر میں گریما اگروال نے آج باضابطہ طور پر ضلع کلکٹر کی حیثیت سے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ واضح رہے کہ وہ 23 اکتوبر 2025 سے ضلع لوکل باڈیز کی ایڈیشنل کلکٹر اور انچارج کلکٹر کے طور پر خدمات انجام دے رہی تھی۔ ریاستی حکومت نے جمعرات کے روز احکامات جاری کرتے ہوئے انہیں مستقل ضلع کلکٹر مقرر کیا تھا۔ ذمہ داریاں سنبھالنے کے موقع پر پنڈتوں نے آشیرواد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر گڑم ناگیش سمیت متعدد ضلعی افسران نے کلکٹر سے ملاقات کر کے گلدستہ پیش کیے اور مبارکباد دی۔ تقریب میں AVO رام ریڈی، کلکٹریٹ سپروائزر شرون اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ سلسلہ ضلع پولیس نے موبائل فون کی بازیابی میں اہم کامیابی حاصل کرتے ہوئے تقریباً 6 لاکھ روپے مالیت کے 63 گمشدہ و چوری شدہ موبائل فون برآمد کر کے مالکان کے حوالے کر دیے۔ ضلع پولیس دفتر میں منعقدہ سیل فون ریکوری میلے کے دوران جدید ٹیکنالوجی اور CEIR یعنی کہ سینٹرل ایکوپمنٹ آئیڈینٹی رجسٹر پورٹل کی مدد سے یہ موبائل فون نہ صرف ریاست کے مختلف علاقوں بلکہ پڑوسی ریاستوں سے بھی بازیافت کیے گئے۔ ضلع SP بھی مہیش گیتے نے کہا کہ موبائل فون آج ہماری زندگی کا اہم حصہ ہے جس میں بینک اکاؤنٹس اور اہم معلومات محفوظ ہوتی ہیں۔ موبائل گم یا چوری ہونے کی صورت میں فوری طور پر CEIR پورٹل پر فون بلاک کریں اور قریبی پولیس اسٹیشن میں رپورٹ درج کروائیں۔ جگتیال میونسپلٹی نومنتخب چیئرپرسن سمندلا وانی سرینیواس نے آج بلدیہ جگتیال میں کمشنر بلدیہ اسپندنا کی قیادت میں چارج سنبھال لیا۔ کمشنر نے چیئرپرسن کو گلدستہ پیش کرتے ہوئے خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر جگتیال MLA ڈاکٹر سنجے کمار مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کیے۔ وائس چیئرمین زینت پروین زوجہ منیر الدین نے رکن اسمبلی کو گلدستہ پیش کیا۔ نومنتخب چیئرپرسن نے کہا کہ جگتیال کی ترقی ان کا اہم مقصد ہے۔ سبھی کے تعاون جگتیال کی ہمہ جہتی ترقی کے لیے ہر ممکن اقدامات کروں گے اور رکن اسمبلی سنجے کمار نے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سندیپ کمار جھا نے بطور ضلع کلکٹر جنگاؤں اپنے عہدے کا جائزہ لیا۔ جمعرات کے روز رضوان بادشاہ شیخ کا تبادلہ ہو گیا۔ ان کی جگہ GHMC قطب اللہ پور زونل کمشنر سندیپ کمار جھا کو جنگاؤں کا کلکٹر مقرر کیا گیا۔ سندیپ کمار جھا نے آج سپہر ضلع کلکٹر جنگاؤں کے طور پر چارج سنبھال لیا۔ تمام ضلع عہدیداروں نے نئے کلکٹر کا خیر مقدم کیا۔
नागर करूर जिले में जारी इंटरमीडिएट सालाना इम्तिहानात के इंतजामात का जिले कलेक्टर बी संतोष ने अचानक मुआयना किया। उन्होंने हिदायत दी कि इम्तिहानात के अख्ताम तक अमला चौकस रहे और किसी भी किस्म की बेज़ाब्तगी के बगैर इम्तिहानात को पुरअमन और शफाफ अंदाज में मुनक्किद किया जाए। कलेक्टर ने इम्तिहानी मरकज के क्लासरूम्स का दौरा किया और देखा कि तुलबा पुरसुकून माहौल में इम्तिहान लिख रहे हैं या नहीं। उन्होंने जिले इंटरमीडिएट ऑफिसर से तमाम सहूलतें मुहैया करने का मुतालबा किया। इम्तिहानी मरकज में जुमला 197 तुलबा में से 193 हाजिर थे, जबकि 4 गैर हाजिर थे। जिले कलेक्टर जनगांव रिजवान बादशाह शेख ने जनगांव में 2 साल खिदमत अंजाम दिया। उनका तबादला अब जोगू लांबा गढ़वाल जिले को कर दिया गया है। इन 2 सालों के दौरान जनगांव के लिए उनकी खिदमत नाकाबिले फरामोश थी। जिले की तरक्की में उनका खास रोल रहा। जिले का नाम कौमी सतह पर रोशन किया। हमारा जिला हमारा पानी जल शक्ति प्रोग्राम के निफाज के जरिए मरकजी वजीर जल प्रहारी सम्मान का बाविखा एजाज भी हासिल किया। उन्होंने जिले में फलाई स्कीमों के निफाज में खुसूसी खिदमत देकर अवार्ड हासिल किए। इस तरह कानूनी इत्तलात की दरख्वास्तों के तेज तरह और निफाज में बेहतरीन कारकर्दगी के लिए जनगांव को रियासती गवर्नर जयदेव वर्मा के हाथों से बेहतरीन जिले का अवार्ड भी हासिल किया। बल्दिया निर्मल के नौमुंतखब सदरनशीन उपाला काव्या और नायब सदरनशीन उपाला गणेश चक्रवर्ती ने आज हल्का असम्बली निर्मल कांग्रेस के सियाहिराव से उनकी रिहायशगाह पर मुलाकात की और निर्मल में कांग्रेस की शानदार कामयाबी पर इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर सदरनशीन बल्दिया और नायब सदरनशीन बल्दिया ने के सिरी हरिराव को शॉलपोशी की और तहनीत पेश की। इस मौके पर श्री हरिराव ने उपाला गणेश चक्रवर्ती को मशवरा दिया कि निर्मल में पानी के मसले पर अव्वलीन तरजीह दें। मौसम गर्मा का आगाज हो चुका है, साथ ही निर्मल में तरक्याती कामों के मिलकर हुकूमत से ज्यादा फंड्स की फराहमी के लिए नुमाइंदगी करें। 28 फरवरी को तेलुगु यूनिवर्सिटी में मुनक्किद होने जा रहे जुनूबी हिंद यादव प्लीनरी इजलास में तमाम यादव बरादरी से भरपूर शिरकत की अपील की गई है। ये अपील कौमी यादव को जिदोजहद समिति के रियासती सदर के देवेंद्र यादव ने की। गंभीरापेट मंडल के कोतपली गांव में इजलास से मुताल्लिक तशहीरी पोस्टर्स की रोनमाई के मौके पर उन्होंने कहा कि प्लीनरी इजलास में यादव बरादरी को दरपेश मसाइल पर तफसीली गौर किया जाएगा। उन्होंने कहा यादव बरादरी को सियासी तौर पर बेदार होकर इख्तिदार में हिस्सेदार बनना चाहिए। वरंगल अदालत में बम रखने की धमकी की इत्तला पर बम स्क्वाड के एहलकार बम की धमकी की जांच में मसरूफ हो गए। सिकंदराबाद के इलाके वारसीगुड़ा के शहबाजगुड़ा में गुज़िश्ता 1 माह से आलूदा पानी की फराहमी पर मुकामी अफराद शदीद परेशानी का शिकार है। मकीनों का कहना है कि हर रोज सुबह तकरीबन 4 बजे नलों में पानी आता है, लेकिन जब तक घरों के अफराद बेदार होते हैं बर्तनों में जमा पानी कचरा आलूद और बदबूदार हो चुका होता है। रिहायशियों ने इस सूरत हाल का मुवाजना हालिया इंदौर पानी आलूदगी सानहे से किया, जिसमें कम अज कम 22 अफराद हलाक और सैकड़ों अस्पताल में दाखिल हुए थे। उनका कहना है कि शहबाजगुड़ा में भी बच्चों और बुजुर्गों में पेट की इन्फेक्शन, बुखार और क़य के केसेस में इजाफा हो रहा है। एक मुखाबिर रिहायशी ने कहा कि हम बाकायदगी से पानी का बिल अदा करते हैं, लेकिन हमें गंदा और गैर महफूज पानी मिल रहा है। अगर कोई बड़ा हादसा हो गया तो जिम्मेदार कौन होगा? इलाके के मकीनों के मुताबिक उन्होंने महकमे आबरसानी, मुकामी कॉर्पोरेटर और MLA से मुतादिद शिकायतें की, मगर कोई मुअस्सर कार्रवाई नहीं की गई। उनका मुतालबा है कि ज़ेर ज़मीन पाइपलाइनों का फौरी मुआयना किया जाए, पानी के मियार की जांच की रिपोर्ट आवाम के सामने लाई जाए, सप्लाई लाइनों की सफाई और फ्लशिंग की जाए, फौरी तौर पर मसले का हल निकाला जाए। मुकामी अफराद का कहना है कि वो फौरी और मुस्तकिल हल के मुंतज़िर हैं ताकि किसी मुमकिन सेहत के बहरान से बचा जा सके। हैदराबाद के इलाके बंजारा हिल्स में एक 12 साल लड़के ने मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। ये वाकया जुमेरात को पेश आया। पुलिस के मुताबिक सैयद नगर का रिहायशी ये बच्चा जुबली हिल्स के एक खानगी स्कूल में 5वीं जमात का तालिब इल्म था। बंजारा हिल्स पुलिस स्टेशन के स्टेशन हाउस ऑफिसर यानी कि SHO ने तस्दीक की है कि 51 साल वालिद इरफान खान अक्सर अपने बेटे को मोबाइल गेम ज्यादा खेलने और मना करने के बावजूद न रुकने पर डांटते थे। पुलिस के मुताबिक चारशंबा और जुमेरात की दरमियानी शब तकरीबन 12:30 बजे बड़ी बहन ने लड़के को घर में फांसी की हालत में पाया और उस वक्त वालिदैन एक जनाजे में शिरकत के लिए घर से बाहर गए हुए थे। बच्चे को फौरी तौर पर नामपल्ली के खानगी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां 12:55 पर उसे मुर्दा करार दे दिया गया।
والدہ اناج کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ جنرل اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ والد نے پولیس میں شکایت درج کراتے ہوئے کہا کہ انہیں کسی پر کوئی شبہ نہیں ہے اور ضروری قانونی کارروائی کی درخواست کی۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ حیدرآباد کے علاقے جبلی ہلز میں زبردست آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ روڈ نمبر 36 پر واقع منگلا گوری کپڑوں کے شو روم میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ شعلے بلند ہونے کے ساتھ پورا علاقہ گھنے دھوئیں سے بھر گیا اور آگ قریبی عمارتوں تک پھیلنے لگی۔ اطلاع ملتے ہی فائر انجن عملہ جائے وقوع پر پہنچ گیا اور آگ پر قابو پانے کی کوشش کی۔ ابتدائی معلومات کے مطابق دکان کے سامنے نصب مندر کے سیٹ میں برقی کے شارٹ سرکٹ کے باعث چنگاری اٹھی جس سے آگ لگ گئی۔ صبح شو روم کھولنے کے دوران اچانک چنگاریاں نکلی اور مندر کا سیٹ جل اٹھا جو مکمل طور پر خاکستر ہو گیا۔ آگ بعددہ شو روم کے اندر پھیل گئی اور کپڑے جلنے لگے۔ عمارت مکمل طور پر آگ اور گھنے دھوئیں کی لپیٹ میں ہے۔ شعلے تیزی سے بلند ہونے کے باعث سڑک سے گزرنے والی گاڑیوں کو روک دیا گیا۔ پولیس کے مطابق فی الحال تمام عملہ باہر محفوظ ہے اور عمارت کے اندر کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ تلنگانہ کے میدک ضلع کے کلکٹر راہل راج رات دیر گئے عام آدمی کی طرح اچانک سرکاری اسپتال پہنچ گئے۔ بعدازاں انہوں نے اپنا تعارف وہاں موجود اسٹاف سے کروایا اور رامائن بلدیہ کے حدود کے اس کمیونٹی ہیلتھ سینٹر کی تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے اپنی سرکاری گاڑی کو اسپتال سے تقریباً 1 کلومیٹر پہلے ٹھہرایا اور اچانک اسپتال پہنچ کر معائنہ کیا۔ انہوں نے اسپتال کے اسٹاف کی کارکردگی، ان کی حاضری، رجسٹرز اور دیگر تفصیلات بھی حاصل کی۔ انہوں نے وہاں مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ساتھ ہی انہوں نے مریضوں سے بھی بات چیت کی اور علاج کے بارے میں ان سے چند سوالات کیے۔ تلنگانہ حکومت معمر افراد، بیواؤں، معذوروں اور دیگر ضرورت مند طبقات کو مالی سہارا دینے کے لیے جاری چیوتا اسکیم کے تحت پنشن کی رقم میں اضافے پر سنجیدگی سے غور کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی قیادت میں حکومت انتخابات کے دوران کیے گئے وعدوں کو مرحلے وار پورا کرنے کی حکمت عملی اپنا رہی ہے۔ ریاست کی مالی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت نے ابتدائی طور پر موجودہ پنشن کی رقم میں 500 روپے کا اضافہ کرنے کا فیصلہ بنایا ہے۔ اگر اس تجویز پر عمل درآمد ہوتا ہے تو ضعیف افراد، بیواؤں، بیڑی کارکنوں اور ایڈز کے مریضوں کی موجودہ پنشن 2016 روپے سے بڑھا کر 2516 روپے کر دی جائے گی۔ معذور افراد کو ملنے والی رقم 4016 روپے سے بڑھا کر 4516 روپے تک پہنچ جائے گی۔ محکمہ فائنانس کے اعداد و شمار کے مطابق پنشن میں محض 500 روپے کے اس اضافے سے سرکاری خزانے پر سالانہ تقریباً 2500 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ فی الوقت حکومت پنشن کی تقسیم پر ماہانہ 950 کروڑ روپے خرچ کر رہی ہے۔ حکومت کا ہدف ہے کہ اگلے انتخابات تک پنشن کی اس رقم کو بتدریج 4000 سے 6000 روپے تک کی سطح تک لے جایا جائے۔ اس کے لیے بجٹ میں بڑے پیمانے پر فنڈز مختص کرنے ہوں گے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے دور میں 500 روپے کا یہ اضافہ غریب طبقات کے لیے کسی حد تک راحت ثابت ہوگا۔ تاہم کسانوں اور غریب عوام کی نظریں اس بات پر لگی ہے کہ حکومت اپنا مکمل انتخابی وعدہ یعنی کہ 4000 روپے پنشن کب تک پورا کرے گی۔ اتر پردیش کے شہر میرٹھ میں ایک دل دہلانے والے واقعے میں کپڑوں کے تاجر کے خاندان کے 6 افراد زندہ جھلس کر ہلاک ہو گئے۔ مرنے والوں میں جڑواں بچوں سمیت 5 بچے بھی شامل ہیں۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب تاجر نماز پڑھنے مسجد گئے ہوئے تھے اور اسی دوران 2 منزلہ مکان میں اچانک بھیانک آگ بھڑک اٹھی۔ واقعے کے وقت گھر میں 2 خواتین اور 5 بچے موجود ہیں جو شعلوں میں پھنس گئے۔ مقامی افراد نے مکان سے دھواں اٹھتا ہوا دیکھا تو فوراً پولیس اور فائر بریگیڈ کو اطلاع دی۔ گلی تنگ ہونے کے باعث فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو اندر جانے میں دشواری پیش آئی، چنانچہ عملہ پڑوسی کی چھت کے راستے مکان تک پہنچا۔ تقریباً 30 منٹ تک خاندان کے افراد آگ میں گھرے رہے۔ ریسکیو ٹیم نے سامنے والے مکان سے سیڑھی لگا کر خواتین اور بچوں کو باہر نکالا اور فوری طور پر اسپتال منتقل کیا۔ یہ واقعہ لیساری گیٹ پولیس اسٹیشن کے کدوائی نگر میں پیش آیا۔ تلنگانہ حکومت نے ریاست کے انتظامی ڈھانچے میں ایک بڑی تبدیلی لاتے ہوئے بڑے پیمانے پر 45 IAS عہدیداروں کے تبادلے کیے۔ اس سلسلے میں احکامات چیف سیکریٹری کے رام کرشنا راؤ نے جاری کیے۔ ان احکامات کے مطابق سنجے کمار اسپیشل سیکریٹری صنعت و تجارت کو پنچایت راج اور دیہی ترقی کا اسپیشل چیف سیکریٹری مقرر کیا گیا، جبکہ این سری دھر پنچایت راج سے ہٹا کر IT اور صنعت و تجارت کا پرنسپل سیکریٹری مقرر کیا گیا اور وہ مائنز و جیولوجی کی ذمہ داریاں بھی سنبھالتے رہیں گے۔ راہل بوجھا کو محکمہ آبپاشی سے JAD پولیٹیکل میں پرنسپل سیکریٹری کے طور پر مقرر کیا گیا اور انہیں BC ویلفیئر کا اضافی چارج بھی دیا گیا۔ دہلی میں تلنگانہ بھون سے وابستہ گورو اپل اب TGMS IDC کے MD ہوں گے، جبکہ مشرف علی فاروقی کو TGS PDCL سے ہٹا کر نئے قائم ہونے والے 3rd ڈیسکام کا CMD بنایا گیا ہے اور ان کی جگہ جتیش وی پاٹل کو TGS PDCL کا نیا CMD مقرر کیا گیا ہے۔
حیدرآباد کے شہریوں کے لیے آمد و رفت کی سہولت کو مزید بہتر بنانے کے لیے حکومت ایک جدید ٹرانسپورٹ سسٹم پوڈ ٹیکسی متعارف کروانے کی تیاری کر رہی ہے۔ میٹرو مسافروں کو اسٹیشن سے ان کی منزل تک پہنچانے کے لیے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ریپڈ ٹرانسپورٹ یعنی کہ PRT کے نام سے یہ نظام لایا جا رہا ہے، جو میٹرو اسٹیشنوں کو براہ راست بڑے دفاتر، IT ہب اور رہائشی علاقوں سے جوڑے گا۔ فی الوقت حیدرآباد میں روزانہ تقریباً 5 لاکھ افراد میٹرو کا استعمال کرتے ہیں، لیکن ان کو اسٹیشن سے اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے بسوں اور آٹو کی عدم دستیابی، زیادہ کرایہ اور ٹریفک کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان مشکلات کے پیش نظر حکومت نے سڑکوں کے ٹریفک سے ہٹ کر ایلیویٹڈ ٹریکس پر چلنے والے پوڈ ٹیکسیوں کے منصوبے کا فیصلہ کیا ہے۔ ریاست اڈیشہ میں بدعنوانی کا ایک بڑا معاملہ بے نقاب ہوا، جس نے سرکاری حلقوں میں ہلچل مچا دی۔ کٹک مائننگ سرکل کے ڈپٹی ڈائریکٹر دیپ برت موہنتی کے گھر اور دفتر پر اینٹی کرپشن شعبے کی کارروائی میں کروڑوں روپے کی غیر قانونی رقم برآمد ہوئی۔ حکام کے مطابق ایک کانٹریکٹر کی فائل کلیئر کرنے کے لیے موہنتی نے 30,000 روپے رشوت طلب کی تھی۔ شکایت موصول ہونے پر وجیلنس ٹیم نے جال بچھایا اور انہیں دفتر میں رشوت دیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ کارروائی کے دوران ان کے دفتر کی دراز سے مزید 1,20,000 روپے نقدی برآمد ہوئے۔ اس کے بعد حکام نے بھونیشور میں واقع ان کی عالیشان فلیٹ سمیت مختلف مقامات پر بیک وقت دھاوے کیے۔ تلاشی کے دوران الماریاں اور بیگوں سے نوٹوں کے انبار برآمد ہوئے۔ گھنٹوں کی گنتی کے بعد تقریباً 4 کروڑ 10 لاکھ روپے نقدی ہونے کی تصدیق ہوئی۔ وجیلنس حکام کے مطابق یہ اڈیشہ کی تاریخ میں کسی سرکاری افسر کے پاس سے برآمد ہونے والی سب سے بڑی رقم ہے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دے اجازت، خدا حافظ۔